السلام علیکم، میں ہوں آپ کا اپنا اسٹرالوجر سید مصور علی زنجانی۔ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا ادارہ آئینۂ قسمت گزشتہ 70 سالوں سے روحانی خدمات انجام دے رہا ہے۔ اسی کا سلسلہ ہم لوگ ہر سال زوڈک سائنس اپنے یوٹیوب پیجز کے اوپر بھی اپلوڈ کرتے ہیں اور فیس بک کے پیجز کے اوپر بھی۔ تو سب سے پہلے آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ نے سبسکرائب کا بٹن دبانا ہے، ریڈ جو کہ آپ نیچے دیکھ رہے ہوں گے، اس کو سبسکرائب کر لیں ہمارے اس چینل کو۔ اور اس چینل کو سبسکرائب کرنے سے ہوگا کیا؟ ایک تو آپ ہمارے لائیو پروگرام جو ہیں ان کو دیکھ سکیں گے، ہمارے لائیو پروگرامز جو کہ ہر ہفتے میں ہوتے ہیں فیس بک کے پیج کے اوپر بھی، اور بعد میں وہ لنک اپ شیئر کر دیے جاتے ہیں یوٹیوب کے اوپر بھی۔ تو آپ کو جو ہے ایک انویٹیشن آ جائے گی کہ آپ ہمارا لائیو پروگرام جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، اور لائیو پروگرام میں آپ جان سکیں گے اپنا کوئی سا ایک سوال فری ہمیں کال کر کے، اور اس کا جواب جو ہے وہ آپ کو لائیو دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جہاں پہ آپ زوڈک سائنس ہمارے اس پورے سال کے سن سکیں گے، وہیں کے اوپر ہمارا ایک نیا سلسلہ انشاءاللہ 2018 سے جنوری سے اسٹارٹ ہوگا، کہ آپ کو ہمارا یہ پیج جب سبسکرائب کر لیں گے تو ہر ہماری ایوری منتھ کی جو زوڈک سائنس کی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو آ جائیں گی، کہ آپ یہ اپنی زوڈک سائنس کی ویڈیوز جو ہیں وہ بھی دیکھ پائیں گے۔ تو اس حوالے سے اس سے پہلے کہ ہم زوڈک سائنس کا سلسلے کو سٹارٹ کریں، آپ ہمارے پیج کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں اپنے ہر مہینے کا، اور نہ صرف ہر مہینے کا بلکہ ملکی حالات کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے، کیونکہ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا آئینہ قسمت میگزین ہر مہینے آتا ہے، اور اس کے علاوہ ہماری سالانہ جنتریاں جو ہیں جس میں سب سے فرسٹ کے اوپر زنجانی جنتری آ جاتی ہے جو کہ 2018 کی مارکیٹ میں آ چکی ہے، آپ اس کا بھی مطالعہ کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ نہ صرف جان سکتے ہیں اپنے تمام سال کے حالات بلکہ آپ جان سکیں گے اسلامی تواریخ، اسلامی واقعات، اور اس کے علاوہ ملکی حالات اور عالمی و سیاسی پیش گوئیاں بھی۔ اس کے علاوہ ہماری 12 امامیہ جنتری، جی بالکل، یہ بھی آپ جان سکیں گے، اور اس میں آپ دیکھ سکیں گے مختلف روحانی اور اسلامی اعمال۔ اس کے علاوہ اگر ایسے افراد جو کہ انعام اور لکی نمبرس کے شائقین ہیں تو آپ خرید سکتے ہیں ہماری البیرونی تقویم، جو ایک تسلسل ہے آئینہ قسمت لکی نمبرز میں، اور آپ جان سکیں گے اپنے لکی نمبرز، نہ صرف اپنے لکی نمبرز بلکہ جو گورنمنٹ کے پرائز بانڈز ہوتی ہیں اس کے قراندازی کے بہتر اوقات کے خریدنے کے ٹائمنگز، اور اس کے علاوہ آپ اپنی ذاتی جو لکی نمبرز ہیں وہ بھی جان پائیں گے۔ آسمانی کونسل کے اوپر 2018 نور مرتضی و مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سال بن کر طلوع ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ سال آپ کو نہ صرف روحانی برکات جو ہیں وہ دلاتا ہوا نظر آئے گا بلکہ برج شملہ کے جو حامل افراد ہیں، آپ کو جب آپ کا جو تارے اور وطل السما کا جو مشترکہ حاکم ستارہ اطارت علم و دانش اور تخلیق، اور اسپیشلی بردباری اور مستقل مزاجی کا ستارہ ہے، یہ آپ کو کافی حد تک انشاءاللہ فوائد دلاتا ہوا نظر آئے گا، اور یہ 2018 جو ہے اس میں آپ اپنے علمی اور تجزیاتی نظریات جو ہیں ان کی وجہ سے کافی حد تک عزت و شہرت جو ہیں وہ حاصل کر پائیں گے۔ آپ کا خانہ مال کا جو حاکم ستارہ زور رہا ہے، اسپیشلی اس کے جو نیک ایام ہیں جو کہ 11 فروری سے لے کے 7 مارچ، 31 مارچ سے لے کے 24 اپریل، 7 اگست سے لے کے 9 ستمبر، یہ جو ایام ہے یہ آپ کے لیے کافی حد تک فوائد کے حامل رہیں گے، اور اس میں اگر ہم اضافہ کرتے چلیں تو 24 اپریل سے لے کے 19 مئی جو ہے یہ بھی آپ کے لیے کافی حد تک مالی آمدن کے وسائل جو ہیں ان کو بڑھانے کے لیے نیک ایام رہیں گے۔ ان ایام میں اگر آپ کوشش کر رہے ہیں تو آپ کافی حد تک جو ہیں اپنے نہ صرف آمدن کے وسائل کو بڑھا پائیں گے بلکہ درپیش مشکلات جو ہیں وہ بھی آپ کی اس سال انشاءاللہ کافی حد تک مثبت طریقے سے ختم ہو سکیں گی۔ 2018 میں آپ کے ذائقے کا جو بیت الاولاد کا حاکم ستارہ زحل ہے، 27 سال کے بعد سارا سال جو ہے 5ویں میں ذائقے میں عروج یافتہ رہے گا، جس کی وجہ سے آپ کا اسپیشلی اولاد کی طرف جو توجہ ہے اس میں کافی حد تک سنجیدگی آتی ہوئی نظر آئے گی، ایون کہ آپ کے جو رومانوی معاملات چل رہے ہیں اس میں بہت زیادہ سنجیدہ مزاج جو ہے آپ رہتے ہوئے نظر آئیں گے، جس کی وجہ سے ممکنہ طور کے اوپر اسی سنجیدگی کو آگے لے کے چلتے ہوئے آپ اپنی محبت جو ہے اس کو شادی تک جا کے منتہا کر سکیں، جس کی وجہ سے یہ سال آپ کے لیے کافی حد تک روحانی طور کے اوپر اس حوالے سے بھی مثبت رہے گا۔ آپ کے ذائقے میں کیریئر اور عزت کا جو آپ کا حاکم ستارہ ہے اسپیشلی جو کہ مشترکہ بھی ہے آپ کے تالے کا اور آپ کے ذائقے کے 10ویں کا حاکم ستارہ اطارد، یہ مثبت تباریک جو ہیں اس کی 30 مئی سے لے کے 13 جون، اس کے علاوہ 6 سے لے کے 22 ستمبر، اور اس کے علاوہ 10 سے لے 31 اکتوبر، یہ تمام وہ ایام ہیں مجموعی طور کے اوپر یہ وہ 7 ایام ہیں جن میں آپ کا عزت و وقار اور کیریئر کو آگے بڑھانے کے مثبت طریقے بھی ملیں گے، اور آپ کی نہ صرف عزت و وقار بڑھے گا بلکہ ذہنی شخصی آپ کا جو تشخص ہے وہ بھی مثبت طریقے کا کافی حد تک جو ہے اس پہ پائیداری آتی ہوئی نظر آئے گی، آپ کا مزاج، سوچ اور اسپیشلی آپ کی جو قوت فیصلہ ہے وہ ان 7 ایام میں بہت زیادہ پائیدار رہے گی، اور ان ایام میں مثبت طریقے کے ایک اہم ڈیسیژن لینے کی وجہ سے آپ اپنے جو باقی دن ہیں سال کے ان میں کافی حد تک انشاءاللہ بہتر طریقے کے ایک مثبت نتائج جو ہیں ان کو انجوائے کر پائیں گے۔
امید کرتے ہیں کہ آپ اپنے سال کو بہتر طور پر گزارنے کے حوالے سے ہمارا یہ جو پروگرام دیکھا ہے اس کو بہتر طور کے اوپر اپنے نہ صرف سال کو پلان کر پائیں گے بلکہ آنے والی زندگی میں جو درپیش مشکلات کچھ نظر آتی ہیں ان کو بہتر طور کے اوپر بہتر صدباب جو ہیں اس کے لیے ایک بہتر حکمت عملی اور پلاننگ مرتب دے سکیں گے. اس کے علاوہ آپ اگر جاننا چاہتے ہیں اپنے نام کے اسم اعظم, اپنے لکی نمبرز, اپنے جیم اسٹونز یا اپنے کسی بھی مخصوص یا کسی مسئلے کے پریشانی کا روحانی اور اسلامی حل, تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں ہمارے فون نمبرز کے اوپر, ای میلز کے اوپر, ہمارے فیس بک پیجز کے اوپر, اور اس کے لیے آپ ہمیں کسی بھی ٹائم کے اوپر جو ہے نہ صرف کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, ٹیکسٹ میسیجز کر سکتے ہیں. ایون ایسے افراد جو کہ بیرون ملک ہیں, پاکستان میں نہیں ہیں, تو آپ ہمارے اسی نمبر کے اوپر واٹس ایپ, وائبر یا آئی مو کے اوپر ٹیکسٹ میسیجز بھی کر سکتے ہیں. آپ کو ہمارا پیج نظر آ رہا ہوگا اسکرین کے اوپر, فیس بک پیج ہے, آپ اس فیس بک پیج کو جوائن کر سکتے ہیں. اور نہ صرف اس فیس بک کو جوائن کرنے سے آپ کو یہ ہوگا کہ آپ ہر ہفتے جو ہیں ہمارے جو لائیو پروگرام ہوتے ہیں جو کہ کشانہ زنجانی راولپنڈی سے بھی ہو رہے ہیں اور کشانہ زنجانی لاہور سے بھی ہو رہے ہیں, ہر ہفتے آپ اس پروگرام میں شامل ہو پائیں گے اور کوئی ایک سوال جو ہے آپ فری ہمیں لائیو پوچھ سکیں گے. اس کے علاوہ آپ ہمیں اپنے کسی بھی مسئلے کے بارے میں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ان شاء اللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.